बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिछले सेनेट के सेशन में जब मैं ट्रॉफ़ीज़ दे रहा था पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ को नाअहली की ट्रॉफ़ीज़ कि उनकी जो कारकर्दगी थी, फ्लड्स जो सैलाब आए सिंध पंजाब में पाकिस्तान में, उसमें जिस किस्म की इमदाद दे रहे थे, जिस किस्म की करप्शन थी, उसके ऊपर जब मैं स्पीच कर रहा था, जब मैं तकरीर कर रहा था सेनेट में, तो हमारे एक सेनेटर के साथ डिप्टी चेयरमैन साहब जो थे, उन्होंने ऐसे अल्फाज इस्तेमाल किए जो मैं दोहरा नहीं सकता आपके टेलीविज़न मीडिया पे। आज हमने उस पे प्रोटेस्ट की और उनसे रिक्वेस्ट की, एक जो पार्लियामेंट्री तरीक़ेकार है, रिक्वेस्ट की कि आप इसकी माज़रत करें क्योंकि ये गैर पार्लियामेंट्री ज़ुबान जो है वो आप नहीं इस्तेमाल कर सकते। एक और अजीब व गरीब वाक़या हुआ आज कि जब हम प्रोटेस्ट कर रहे थे, पीपल्स पार्टी तो आई नहीं, लेकिन हुकूमत जो थी वो प्रोटेस्ट से डर के भाग गई, उनके सेनेटर्स चले गए और कोरम पॉइंट आउट करके आज का इजलास भी ख़त्म कर दिया। ये तीसरा दिन है, तीसरा सेशन है जिसमें कोरम पॉइंट आउट हो रहा है और जो एक काम है जो करना सेनेट का काम, कानून साजी, वो नहीं हो रही। तो मुझे लगता ये है कि सेनेट जिस तरह नेशनल असेंबली में मसाइल हैं, सेनेट भी इस वक्त स्टैंड स्टिल पे आ गई है, स्टेटस को पे आ गई है। मैं अभी कुछ देर पहले अडियाला जेल से खान साहब से मिल के आ रहा हूँ। वो अब मेजर तब्दीली चाह रहे हैं। उन्होंने, आपको पता है, चीफ मिनिस्टर तब्दील किया KPK में, और उन्होंने जो दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जो उनकी स्ट्रेटजी है, जो उनकी विज़न है लॉन्ग टर्म, वो जो सियासी उसका हल है, क्योंकि वो ख़त्म करना चाहते हैं हर किस्म की दहशतगर्दी इस मुल्क से। तो उसके लिए अब वो पूरी तरह चाहते हैं कि ना सिर्फ KPK में काम हो बल्कि सेनेट में भी उसके ऊपर डिबेट हो। हमने आज उसके ऊपर भी डिबेट करनी थी, लेकिन हमें मौका नहीं दिया जा रहा। सेनेट के कोरम पॉइंट आउट करके आज हुकूमत भाग गई इस डिबेट से भी। हमारी नज़र में इस वक्त आइन की बहाली, कानून की हुक्मरानी और जो बालादस्ती है इंसानी हकूक़ और बुनियादी हकूक़ की, उसके लिए हमारी जिद्दोजहद है। हम पार्लियामेंट के अंदर भी और पार्लियामेंट के बाहर भी हम लगाते रहेंगे अपनी असेंबलीज़। अगर हमें अंदर नहीं बोलने देंगे तो हम इधर बाहर असेंबली लगा के, अपनी सेनेट लगा के बोलेंगे, लेकिन हम कौम की आवाज़ इंशाल्लाह उठाते रहेंगे हमेशा। आपने कुछ कहना है? बस इतना काफ़ी है। अच्छा, ये कि सेनेटर साहब आज अडियाला में आप मुलाकात के लिए गए, एक मुलाकातों के हवाले से क्लियर कर दें पोजीशन। PTI के सेनेटर्स और मेंबरान असेंबली, चाहे कोई KPK का वजीर तक हो, उन्हें इजाज़त नहीं मिलती। मशाल यूसुफजई किस हैसियत में जाती हैं और उनको किस तरह इजाज़त मिलती है, ये अगर क्लियर कर दें पोजीशन। देखें, जहाँ तक तो ताल्लुक़ है इमरान खान साहब से मुलाकात का, मंगल के दिन और जुमेरात के दिन अदालत के हुक्म के मुताबिक मंगल के दिन वकला मिल सकते हैं उनसे, और जुमेरात के दिन जो पॉलिटिशियंस हैं, सियासतदान हैं, उनके दोस्त अहबाब हैं इमरान खान साहब के, वो मिल सकते हैं। अदालत ने ये हुक्म दिया हुआ है और मुझे चंद दिन पहले ही इमरान खान साहब ने एक और ड्यूटी सौंपी थी, और वो ये थी कि मैं इनकी लिस्ट भी बनाऊं बाकी लोगों के साथ मुशावरत करके कि ट्यूसडे को कौन से वकीलों ने मिलना है और जुमेरात को किसने मिलना है। लेकिन बदकिस्मती से उस पर अमल दरामद नहीं हो रहा। वो लिस्ट में से कभी किसी को नहीं भेजा जाता और कभी एक को भेज दिया जाता है, लेकिन चंद महीनों से तो किसी को उस लिस्ट के मुताबिक मुलाकात नहीं कराई जा रही। दूसरे मुलाकात का तरीका ये है कि जो केसेस चल रहे हैं उनके, बिलखसूस आजकल तोशाखाना 2 का केस चल रहा है, जो बिल्कुल बेबुनियाद और झूठा केस है। मैं एक वकील की हैसियत से आपको बता रहा हूँ, बिल्कुल बेबुनियाद और झूठा केस जो चलाया जा रहा है तोशाखाना 2 में,
اس میں اجازت ہے جن کو جج صاحب اجازت دیں، جو وکیل ہیں کیس میں یا کسی طرح ان کے ساتھ مشاورت کرنے کی ضرورت ہے یا ڈسکشن کرنے کی ضرورت ہے، جن کو کچھ حقائق معلوم ہیں جو کہ کیس میں استعمال ہو سکتے ہیں، تو جج صاحب اندر سے اجازت دیتے ہیں۔ بہت سارے وکیل، بہت سارے لوگ جاتے ہیں ملنے، اور ان میں سے جس کو جج صاحب اجازت دیں اس کو دیا جاتا ہے۔ بہت عرصے سے میں نے بھی کوشش کی تھی، مجھے نہیں جانے دیا گیا تھا۔ پھر عمران خان صاحب نے جا کے جج صاحب کو کہا کہ میں تو یہ کیس آگے چلنے نہیں دوں گا جب تک علی ظفر کو آپ نے اندر نہ آنے دیا، اور وہ پھر جب جج صاحب نے پھر اس کے بعد الاؤ کیا تو میں اندر جا سکا۔ تو یہ پروسیس ہو گیا۔ ایک چیز ایڈ کر دوں علی ظفر صاحب نے جس طرح کہا کہ جو ڈپٹی چیئرمین کا رویہ ہے یہ پہلی دفعہ ایسے نہیں ہے۔ جی سر میں ساتھ کھڑا ہوں۔ علی ظفر صاحب نے جیسے کہا ڈپٹی چیئرمین کا جو رویہ یہ پہلی دفعہ ہمارے ساتھ نہیں ہے۔ آج سے 1 مہینہ پہلے جس قسم کے القابات انہوں نے سینیٹر صاحبان جس میں بھی شامل ہوں، وہ کسی جانور سے مشابہت کر کے ہمیں الفاظ بنا، اور نہ صرف کہ وہ گالی بھی انہوں نے دی، اس کے بعد سسپینڈ بھی ہمارے 3 سینیٹرز کو، سینیٹر فلک ناز کو، مجھے اور ہمایوں مومن صاحب کو اس وقت سسپینڈ کر دیا۔ سو ان کا جو رویہ ہے جب تک یہ درست نہیں ہوتا ہم اس وقت اپنا احتجاج جاری رکھیں گے۔ آج تحریک انصاف نے 2 تحریک التوا پیش کرنی تھی، ایک گندم کے حوالے سے جو کہ پنجاب میں گندم کا اتنا بڑا کرائسس ہے، اس وقت آٹے کا جو ریٹ ہے گندم میں 5,500 روپے کا من ہو چکا ہے اور 4,000 روپے کی گندم ہو چکی ہے۔ تو آج عمران خان صاحب کی ہدایت پہ علی ظفر صاحب نے تحریک التوا پیش کرنی تھی کہ گندم کا کرائسس جس پہ خاص طور پہ خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے اوپر جو صوبہ بندی لگا دی گئی ہے کہ پنجاب سے اب گندم اس وقت ان دونوں صوبے میں نہیں جا سکتی، تو انہوں نے خان صاحب نے علی صاحب کو کہا آپ یہ پوائنٹ ریز کریں کہ اگر آج پنجاب نے گندم پہ بند ملے تو کیا کل کو خیبر پختونخوا اپنی جو گیس سپلائی کرتا ہے کیا اس پہ کرنا شروع کر دے گا؟ تو آپ جا کے بات کریں، یہ زیادتی ہے ان عوام کے لیے جہاں گندم پیدا ہے۔ دوسرا تھا جو ہمارے قبائلی علاقوں میں جو دہشت گردی ہے اس پہ ہماری تحریک التوا تھی کہ جو وہاں پہ جو ایشو بن رہے ہیں اس کے والے سے بات کی جائے تاکہ سیشن بات کرے۔ اگر ہمیں ہمارے بیسک ایشوز پہ بات نہیں کرنی چاہیے تو پھر یہ اب سینٹ کا سیشن اب نہیں چل سکتا، نہ صرف آج بلکہ جتنے دن سیشن کے بچ گئے ہیں پاکستان تحریک انصاف اسی طرح یہ پروٹیسٹ کرتی رہے گی۔ سینیٹر ہمایوں میمن سے اسٹارٹ ہوا، انہوں نے کہا کہ اسٹیپ ڈاؤن کریں۔ جو اصل اب ہم جو سوالات بنتے ہیں وہ یہ پہلا سوال تو یہ ہے کہ آپ کے تمام ارکان نے ڈیسک بیٹھتے ہوئے استعفے اور چیئرمین سینٹ کے ڈپٹی چیئرمین سینٹ کے استعفے کا مطالبہ کیا ہے۔ اب آپ کا احتجاج استعفے کے لیے جاری رہے گا یا آپ کا احتجاج معذرت کے لیے جاری رہے گا؟ اور اگر جس طرح کی اطلاعات آ رہی ہو سکتا ہے اس میں پراپیگنڈا ہو، آپ کے سہیل افریدی کے خلاف اگر کوئی ایڈونچرزم کیا جاتا ہے ممکنہ طور پر، تو عمران خان کا کیا ویژن ہے یا کیا بیان ہے کہ اس کو کیسے ناکام بنایا جائے گا؟ شکریہ جی دیکھیں، جہاں تک پہلا سوال ہے اس کا تو جواب بڑا اسٹریٹ فارورڈ اور سمپل ہے۔ وہ معذرت کر لیں گے تو میرا خیال ہے ہمیں یہی پارلیمنٹ کی ایک ٹریڈیشن ہے تو ہم اس ٹریڈیشن کو نہیں توڑیں گے۔ جہاں تک نئے چیف منسٹر کا تعلق ہے افریدی صاحب، وہ دیکھیں ان کے خلاف اگر کوئی کیسز فائل ہوئے ہیں، ایف آئی آرز ہیں، تو قانون یہ کہتا ہے کہ ایف آئی آرز کو فائل کرنے سے کسی قسم کا نااہلی نہیں ہوتی، تو وہ چیف منسٹر تو بنیں گے، قانون کے مطابق انشاءاللہ بنیں گے۔ کل ہی میٹنگ ہوئی ہے ہمارے ایم پی ایز کی، ابھی انفیکٹ میں تھوڑی دیر پہلے آنے سے پہلے ان افریدی صاحب سے بات ہو رہی تھی فون پہ۔ انہوں نے بتایا کہ جتنے ہمارے ایم پی ایز تھے وہ وہاں موجود تھے میٹنگ میں، اور ابھی تھوڑی دیر بعد بھی میٹنگ ہونے لگی ہے، اور سارے عمران خان صاحب کی جو ہدایت ہے اس کے ساتھ کھڑے ہیں۔ کوئی کسی قسم کا ایشو نہیں ہے، کوئی ایڈونچرزم نہیں کر سکتا کیونکہ آئین اور قانون اس میں بڑا واضح ہے۔ علی ظفر صاحب آپ کی آج میٹنگ ہوئی ہے خان صاحب سے، تو خبریں یہ آ رہی ہیں کہ علی امین کو ریٹین کرنے کے لیے کچھ لوگوں نے کچھ سفارش بھی کی ہے، تو ایک تو یہ بتائیے گا کہ آیا آج اس حوالے سے کوئی بات چیت ہوئی؟ دوسری بات یہ کہ آپ نے کہا کہ وہ بڑی چینج چاہتے ہیں، تو صوبے کے لیول جہاں پہ آپ کی حکومت تھی، آپ کے اپوزیشن لیڈر بھی چینج ہو گئے، تو کیا پارٹی میں بھی کوئی بڑی چینجز آ رہی ہے، کوئی پوزیشن چینج ہو رہی ہے؟ جی دیکھیں، سب سے پہلے تو جو میں ان کے ساتھ کوئی 8-9 گھنٹے گزار کے آیا ہوں آج بھی، کسی قسم کا ایسی بات نہیں ہوئی کہ کوئی ان کی کسی نے ریکویسٹ کی ہو، ان سے یہاں درخواست کی ہو کہ انہوں نے جو فیصلہ کیا ہے چیف منسٹر کو تبدیل کرنے کا وہ اس میں کوئی اور مزید تبدیلی لے کے آئیں یا اس کو واپس لیں۔ کسی نے بات نہیں کی، ان کا فیصلہ